बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान चौधरी शहबाज अराई और आप देख रहे हैं प्रोग्राम अवाम से हुकाम तक। नाज़रीन, आज बात करेंगे एक ऐसा मुआहिदा जो कहा जाता है कि पाकिस्तान की तारीख बदल देगा। मक्का मुआहिदा, नाम भी तारीखी और नाम भी पाकीज़ा। पाकिस्तान, सऊदी अरेबिया और टर्की, इसमें पाकिस्तान की बात की जाए तो अवाम को इसके फ्रूटफुल जो असरात हैं, समारात हैं, वो कब मिलेंगे। और बात जो कही जा रही है कि पाकिस्तान की तकदीर बदल दी जाएगी, तो इस पे भी आज डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। तकदीर तो जरूर बदलेगी, मगर परेशान हाल अवाम की तकदीर कब बदलेगी, इस पे डिस्कस करेंगे। इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदरूनी इख्तलाफात की जो खबरें हैं, वो आए रोज कोई एक नई खबर गर्दिश करती है और फिर पार्टी जो ओहदेदारान है उसको कई कई बार कई दिन तक उस पर वजाहत देनी पड़ती है। अगर बात की जाए सुलेमान अकरम राजा के मुताबिक कई करोड़ रुपए के जो फंड हैं वो खुर्द बुर्द कर दिए गए हैं। अगर बात की जाए उनके मुताबिक तो अली अमीन गंडापुर से उन्होंने इस चीज का सवाल किया है और जवाब मांगा है कि जो अमेरिका से 40 करोड़ के करीब फंड आए थे, वो फंड कहां इस्तेमाल किए गए हैं, इस पे बात करेंगे। इसके साथ साथ मशाल यूसुफजई का कहना है कि सुलेमान अकरम राजा ने टिकट फरोख्त किए हैं और पार्टी को एंजॉय करते हुए पार्टी के जरिए इन्होंने बहुत सारे जो हैं फंड जनरेट भी किए हैं, इस पे बात करेंगे। सुहेल अफरीदी का कहना है कि अलीमा बीबी मेरा फोन अटेंड नहीं करती। क्या मामलात हैं कि जो लोग अवाम की तरजीहात की बात करते हैं, अपोजिशन कहलाते हैं, मुल्क की सबसे बड़ी पार्टी कहते हैं, मगर अपने अंदरूनी इख्तलाफात की वजह से अगर वो अपने लिए कुछ नहीं कर सकते, अपने बानी लीडर के लिए कुछ नहीं कर सकते, तो फिर अवाम के लिए वो क्या कर सकते हैं और कैसे कर सकते हैं, इस पे बात करेंगे। इसके साथ साथ दो बड़े इत्तेहादी हैं हुकूमत के, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून। क्या वजह है कि आए रोज इनमें इख्तलाफात बढ़ते जा रहे हैं? ये इख्तलाफात जो बढ़ते जा रहे हैं, इसकी वजह इक्तदार है या सूबों की तकसीम है, या इसके साथ क्या सवालात हैं, क्या ऐसे मुहर्रकात हैं कि दोनों इत्तेहादी हुकूमत में इत्तेहादी भी हैं। और अगर बात की जाए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तो वो आईनी ओहदे इंजॉय करती नजर आती है, और अगर मुस्लिम लीग नून की बात की जाए तो उन्होंने इक्तदार संभाला हुआ है। दोनों अवाम के सामने अपोजिशन भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी करती है, आईनी ओहदे भी इंजॉय करती है, मगर अवाम की बात कोई नहीं करता। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, ना वो अपोजिशन करती है, ना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी करती है, इस पर बात करेंगे। इसके साथ साथ पिंडी माल रोड पर एक वाकया पेश आता है जिसका मुल्जिम केपी हाउस में भी रहता रहा है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा है उनसे मुलाकातें भी करता नजर आया है। तो तलाल चौधरी का कहना है कि ये 27 सितंबर को भी इसी तरह के इंसिडेंट करवाएंगे जो कि इन्होंने 9 मई को करवाए। इन तमाम तर सूरत हाल पर बात करेंगे और इसके साथ अगर टाइम लगा तो हम बात करेंगे पुलिस गर्दी पे भी जो कराची में हुई, और जो कुछ दिन पहले आपने देखा कि पंजाब के दिल लाहौर में दो जो खवातीन बच्चियां हैं उनको हलाक हो जाती हैं और फिर कहा जाता है मेडिकल रिपोर्ट्स आ रही हैं, वो उसमें भी बहुत सारे इख्तलाफात पाए जा रहे हैं। इन तमाम चीजों के लिए बात करने के लिए स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा है जुबैर अहमद कसाना साहब। सर, आपको वेलकम करते हैं। इनके साथ तशरीफ रखते हैं सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खान बहावल बलोच साहब। सर, आपको भी वेलकम करते हैं। इसके साथ तशरीफ रखते हैं सीनियर रहनुमा है मेंबर सूबाई असम्बली है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से तारिक गिल साहब। सर, आपको भी वेलकम करते हैं। इसके साथ लाइन पे हमें ज्वाइन करेंगी पीडीएम की सीनियर रहनुमा है सारा बानो साहिबा। सर, सबसे पहले आप ये बताइएगा कि आपकी पार्टी के इतने इख्तलाफात अंदरूनी हो चुके हैं, आप अवाम के लिए क्या कुछ कर सकेंगे अवाम के लिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जज़ाकल्लाह, थैंक यू वेरी मच। देखिए, जहाँ तक बात है अंदरूनी इख्तलाफात की, बड़ी पार्टी है, पाकिस्तान की मकबूल तरीन पार्टी है और पिछले 4 साल से ज़ेर एताब है, फस्तायत का सामना कर रही है। जो मेन कमांड सोर्स है वहाँ पर आपने एक्सेस बंद रखी हुई है, इसलिए ये चीज़ें जमहूरियत में चलती रहती हैं, इख्तलाफात छोटे मोटे होते रहते हैं, कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। हमारा इस वक्त फोरमोस्ट प्रायोरिटी जो है वो इमरान खान साहब की सेहत है, इमरान खान साहब तक उनकी फैमिली का और उनके मुआलिजीन की जो करोड़ों रुपए के एक दूसरे पे आप लोग इल्जामात लगा रहे हैं, ये मामूली बातें हैं ना? बचगाना बातें हैं जी, बचगाना बातें हैं। देखिए, करोड़ों पैसे की कोई अहमियत ही नहीं है। जो अवाम 2 वक्त की रोटी से कसाना सब तंग है, उसके लिए आप कहते हैं करोड़ों रुपए की कोई बात ही नहीं है? नहीं, करोड़ों रुपए की बात है। देखिए, हमारी पार्टी ना बिरयानी पार्टी है जी, ना हमारी पार्टी में ये रीत और रिवाज है ये पैसों का और इस किस्म की चीजों का। ये अगर किसी भी मेंबर ने किसी दूसरे मेंबर के बारे में इस किस्म की गुफ्तगू की है
تو وہ صرف میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ احمقانہ اور بچگانہ گفتگو ہے. جو مشال یوسف زئی نے سلمان اکرم میری راجہ پہ بہن الزامات ہے لگائے ہیں، میری بہن ہے، وہ تو سرے سے ہی غلط ہیں وہ بیانات تو، کیونکہ ان کا تو مجھے ساری چیزوں کا میں خود وٹنس ہوں. بینگ ممبر پنجاب بار کونسل، سلمان اکرم راجہ صاحب ایک ریناؤنڈ ایک مستند وکیل ہیں. پی ٹی آئی کا تعارف ان کا بعد میں ہوا ہے، سب سے پہلے وہ پاکستان کے مانے تانے وکیلوں میں سے ان میں سے ایک نام ہے. ان کے پروفیشنلزم کے اوپر، ان کی پروفیشنل لائف کے اوپر کوئی بندہ انگلی نہیں اٹھا سکتا. اور یہ بڑی لاجیکل بات ہے کہ اگر کسی نے بھی کہی ہے کہ جناب انہوں نے کوئی پیسے لے کے، پیسے کس نے لینے تھے، کس نے دینے تھے، لعنت بھیجتے ہیں اس آدمی کے اوپر جس نے ٹکٹ لینے کے لیے یا ٹکٹ دینے کے لیے یا اس سارے پروسیس میں سے کسی بھی جگہ پر ٹکٹس اس کے نے لیے پیسے نہیں لیے دیے جاتے. بھائی ٹکٹس کے لیے 20 سال کی جوانی دی ہے، ٹکٹس کے لیے دن رات کی محنت دی ہے، ٹکٹس کے لیے پرچے لیے ہیں. مجھے ملا تو میں ممبر پنجاب بار ہوا نا بھائی، اس لیے تو میں کہہ رہا ہوں کہ کون سے پیسے کون سے ٹکٹ، اللہ کے بندوں کوئی ہم سے بھی تو پوچھ لے. اس طرح کا پروپیگنڈا کرنے سے پہلے جس وقت آپ نے لوگوں کی توجہ ایک ٹاپک سے ہٹا کے دوسری طرف لے کر آنی ہے، جس وقت فوکس ہے صرف عمران خان کی صحت، جس وقت فوکس ہے ایکسس ٹو عمران خان، اس وقت ہم اس قسم کی باتوں کا پروپیگنڈا لے کر بیٹھ جاتے ہیں. ممکن ہے کسی نے آپس میں جو ہے وہ اس قسم کی کوئی رنجش یا کوئی چیز ہوئی ہو، لیکن اس کو اتنی زیادہ پروپیگیشن دے دینی ہے، یہ بھی بڑی زیادتی ہے. ایسا حقیقت کا اس سے دور دور تک کا کوئی تعلق. میں آپ کی طرف دوبارہ آتا ہوں. السلام علیکم سائرہ بانو صاحبہ، میری آواز سن پا رہی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام. جی میڈم تھینک یو ویری مچ. اچھا یہ بتائیے گا کہ جو پاکستان تحریک انصاف کی جو اندرونی اختلافات ہیں اور ایک دوسرے پر کروڑوں روپے کے الزامات لگائے جا رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے، آپ کیا سمجھتی ہیں اس کو؟ السلام علیکم. دیکھیے تحریک انصاف کے بیٹھنے میں نا انہوں نے اپنا موقف دے دیا. جی میرے پاس یا میرے نزدیک یا میرے مائنڈ میں اس وقت بہت مسائل ہیں جو عوام سے ریلیٹڈ مسائل ہیں. یہ ایک پارٹی کے اپنے ان کے مسئلے ہیں جی. اور وہی بات ہے کہ پچھلے 2.5 سال سے ان تمام مسائل نے پارٹی کو کمزور کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی. بالکل. پہلے سے 2-3 بڑے گروپ ہمارے سامنے تھے، اس کے بعد اب تو سمجھ ہی نہیں آتی، بلکہ اب سمجھ آ گئی ہے کہ جب کسی ایک پہ اٹیک کرنا ہوتا ہے تو دوسری طرف سے 3-4 لوگ ہوتے ہیں جو اس چیز پہ اٹیک کرتے ہیں. جی. اگر ادھر سے بات کریں تو ادھر سے ادھر ہوتے ہیں. تو اس کے آپس کی لڑائی میں وہ کہتے ہیں نا کہ عقل مند دشمن بہتر ہوتا ہے نادان دوستوں سے. بالکل. کہ جو ان کا کیا تھا، ٹارگٹ کیا تھا، پہلے خان صاحب کی رہائی بھول گئے، اس کے بعد رسائی، اور اب جو بھی ساری چیزیں ہیں وہ رسائی تک محدود ہے. اب علاج پر آ گئی ہے کہ صرف ان کو علاج کرنے دے. تو مجھے بتائیں نا کہ یہ کس ٹاپ سے یہ وہ کہتے ہیں کہ مانتے اپنے قدم پیچھے ہٹاتے کہاں تک آ گئے ہیں یہ لوگ. کہاں تو مطلب یہ کہ تمام چیزیں تھی، جو ایک گولڈن پیریڈ تھا 2.5 سال ان لوگوں نے ضائع کر دیے. اور اب جو آپ 6-7 ماہ سے دیکھ رہے ہیں ان کے آپس کے مسئلے ہی نہیں ختم ہوتے. جو ممبران اسمبلی میں بیٹھے ہوئے کبھی انہوں نے عوام کے مسائل پہ گفتگو نہیں کی. پیٹرول ان کی آنکھوں کے سامنے، مطلب یہ ایک فیصلہ جو ہوا کہ ڈیلی پیٹرول بڑھایا جائے گا، میٹر پہ فکس چارجز لگ گئے، گیس، دنیا جہان کے مسائل آئے، مگر ہمارے ممبران بصد احترام معافی کے ساتھ منہ میں دہی جما کر بیٹھے ہوئے. اور جو ان کی آپس کی ہے وہ تم نے یہ کر دیا، تم نے یہ کھا لیا، تم نے وہ کھا لیا. مطلب کیا اب تو سوچ کے مطلب وہ ہوتی ہے کہ وہ ایک شخص جو قید و بند کی صحبتیں کاٹ رہا ہے اور جن کو اپنی اس پارٹی کے اوپر مان تھا، اس پارٹی نے کیسے مطلب پنجابی کماتے لیرو لیر کر دی تھی پارٹی کہ سمجھ ہی نہیں آ رہی کسی کو. تو آپ عوامی مسائل پر ہی گفتگو کر لیں. کوئی مطلب میڈم یہ بتائیے گا عوام کے تحفظ کے جو ہوتا اپوزیشن نے کرنا تھا عوام کے تحفظ کے حقوق کا، تو نہ اپوزیشن پاکستان تحریک انصاف ہے نہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے، تو پھر فری ہینڈ ہوا نا اقتدار والوں کو. تو عوام کی بات کون کرے گا؟ پاکستان تحریک انصاف تو عوام کی بات اپوزیشن کر رہی ہے. اپوزیشن ہے کانوں میں بیٹھ کے باتیں کر رہی ہے. کوئی اپوزیشن نہیں جی ہو رہی. دنیا جہان کے مسائل وہ ہو گئے. ایون آپ پنجاب اسمبلی دیکھ لیں، ادھر دیکھ لیں، کبھی ان کے وہ کہتے ہیں کہ وہاں پر تو دنیا جہان کی چیزیں ہو گئی، پلوں پر سے پانی گزر گیا، مگر انہوں نے کسی نے کوئی کچھ نہیں کیا. یہاں پر جی بڑا وہ ہوا تھا غلغلہ مچا کہ اچک زئی صاحب آ رہے ہیں، اچک زئی صاحب آ رہے ہیں. وہ اچک زئی صاحب آئے اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ ٹھس
کہ وہ جو جب آنکھ کا مسئلہ ہوا تھا، یہ دونوں صاحبان سینٹ کے اور قومی اسمبلی کے اپوزیشن لیڈر، انہوں نے کہا نہیں جی وہ بالکل صحیح ہے. کوئی بیان سنا ان کا، کوئی چیز سنی ان کی؟ اچھا میڈم یہ کہا جاتا ہے کہ جب اپوزیشن اور اقتدار والے دونوں جماعتیں جو ہیں جب اپنے مفادات کی باری آتی ہے، چاہے کے پی کی بات کی جائے یا پنجاب اسمبلی کی بات کی جائے، تو وہاں پہ ان کا اتفاق رائے بھی ہو جاتا ہے، بل بھی منظور کیے جاتے ہیں، اور جب عوام کے مفادات کی بات آتی ہے تو وہاں پر واک آؤٹ کیا جاتا ہے یا پھر احتجاج کیا جاتا ہے. تو عوام سے آپ نہیں سمجھتے کہ سراسر زیادتی ہے یہ؟ تو ہم عوام سے تو 77 سال سے زیادتی ہوتی آ رہی ہے. تو وہی بات ہے، ہوتا تو وہی ہے جو چاہنے والے چاہتے ہیں، اور جو حکومت بیٹھی بھی ہوتی ہے کہ عوام کے ساتھ کیا کرنا ہے، لیکن کم از کم ان کو اپنی آواز اٹھانی چاہیے تھی. یہ تو پھر 2018 والی اپوزیشن صحیح تھی کہ جنہوں نے وہاں ناکو چنے چبائے ہوئے تھے، کرتے تھے، جو واک آؤٹ بھی کرتے تھے اور سارا کچھ کرتے تھے. لیکن ابھی دیکھیں نا، ان کے تو ممبران ہیں ہی نہیں اسمبلیز میں. سہرا بانو صاحب، کسانہ صاحب کچھ کہنا چاہتے ہیں، یہ ذرا سنیے گا. جی میری بہن نے بڑی اچھی گفتگو کی ہے، میں صرف یہ عرض کرنا چاہوں گا ان کی ساری باتیں اپنی جگہ پر بجا ہیں، لیکن اپوزیشن کا کردار پاکستان تحریک انصاف پچھلے 4 سال سے 2.5 لاکھ سے زیادہ صرف پنجاب میں ورکرز نے ظلم و ستم برداشت کیا ہے، فسطائیت کا ہر طریقے سے مقابلہ کر رہے ہیں. اگر جس وقت بھی آواز نکلتی، میری بہن مجھے 2 منٹ کے لیے میری بہن مجھے دیجیے گا پلیز، 2 منٹ دیجیے. میں گزارش یہ کر رہا ہوں کہ 26 نومبر ہوتا ہے تو پورے پنجاب میں سے اور پورے پاکستان میں سے ورکرز نکلتے ہیں فنڈامنٹل رائٹس کے لیے. اس ملک میں عدلیہ ختم ہو چکی ہے، اس ملک میں ادارے ختم ہو چکے ہیں. آپ کو ریلیف دینا، آپ کو عدلیہ ہمیں وہ ادارے چاہیے. آپ کہتے ہیں یہ ٹھیک ہے جہاں سے ہمیں وہ ادارے چاہیے، ہمیں وہ ادارے چاہیے. الیکشن میں آپ کامیاب نہیں ہوتے، آپ اس کو کہتے ہیں کہ دھاندلی ہوگی. جہاں سے آپ کامیاب ہو جاتے ہیں آپ کہتے ہیں یہ دیکھیں اس الیکشن کے اوپر تو ساری دنیا مان چکی ہے، جو بینیفیشری ہیں وہ خود مان چکے ہیں کہ یہ دھاندلی زیادہ. 18 والے بھی ایسے ہی تھے. نہیں 18 والے کے اوپر میری عرض سن لیجیے نا. میں کہہ رہا ہوں صرف جو 73 کانسٹیٹیوشن کے مطابق تھا، اب تو ہم نے آئین کا ستیاناش کر دیا، لوگوں کے گھر مسمار کر دیے، لوگوں کی بہنوں بیٹیوں کی عزتوں کو پامال کر دیا. آئے دن یہاں ہم نے سی سی ٹی بنا کر. یہ کام شروع کس نے کیا تھا؟ آپ بتا دیجئے کس نے شروع کیا؟ آپ لوگوں نے شروع کیا؟ نہیں ہم نے نہیں شروع کیا، ہم نے یہ تحفہ دیا تھا. نہیں ہمیں یہ وراثت میں ملا تھا. کسانہ صاحب، اپوزیشن کو دیوار کے ساتھ لگانے کا کام آپ نے شروع کیا تھا، لیکن کسی حد تک سر رانا ثناء اللہ پہ 25 کلو کی ہیروین کی ایف آئی آر دی تھی آپ لوگوں نے. آپ لوگ دیوار کے ساتھ لگانے کوئی شک نہیں. پاکستان کی تاریخ میں وہ ظلم و ستم نہیں ہوا جو پچھلے 4 سال میں ہمارے ساتھ. میں بول لوں؟ جی پلیز. یہ ابھی رانا ثناء اللہ کی بات آپ نے کی ہے؟ جی رانا ثناء اللہ شہریار آفریدی کے ساتھ یونیفارم میں کون بیٹھا ہوا تھا؟ اور جو ان پہ کیسز بننے میں ان دونوں پارٹیز نے خود ہی بنائے تھے کیسز. اور آپ یہ تو آپ لوگوں کا کام ہے نا سائرہ بانو صاحبہ، یہ آپ سیاست دانوں کا کام ہے نا. عوام نے تو نہیں بٹھایا، عوام تو پس رہی ہے. یہ تو آپ لوگ سیاسی پارٹی والوں نے، اقتدار والوں نے ڈیسائیڈ کرنا نا، اس کو کیسے آپ لوگوں نے آگے فردن لے کر چلنا ہے. میری بات سن لیں، ابھی 2024 میں تو سب کچھ واضح ہو گیا. سیاستدانوں کے تو ہاتھ ہی بندھے ہوئے ہیں. تو جو بیٹھا ہوا ہے جوتوں میں وہ اقتدار میں ہے، جن کو لیول پلینگ فیلڈ چاہیے، جن کو ترازو کے پلڑے برابر چاہیے، تو کہتے ہیں کہ ہم آنکھ کے تارے ہیں. جی آپ ان کی بات کریں. جی. اور ابھی کسانہ صاحب نے بولا جو ورکرز کی قربانی ہے ان سے کوئی انکار نہیں کر سکتا. میں اپوزیشن کا کردار جو آپ کے ممبران بیٹھے ہوئے نیشنل اسمبلی میں ان کی بات کر رہی ہوں. سلمان اکرم راجہ صاحب نے بھی بولا کہ جو یہاں پر 2 قدم دور سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ وہاں نہیں جا سکتے. میں اس اپوزیشن جو بیٹھی ہوئی ہے میں ان کی بات کر رہی ہوں. جو اسمبلی میں ان کے سامنے بل منظور ہوئے، بجٹ منظور ہوا، کاپیاں بجا کے اور دانت نکال کے نعرے لگا کے، میں اس اپوزیشن کی بات کر رہی ہوں جنہوں نے وہاں پر کم از کم آپ عوام کے لیے نکلیں. آپ مطلب وہ کہتے ہیں کہ ایک قیادت کے کچھ نام آپ وہ کر دیں کہ اچھا بھائی انہوں نے جو بات کرنی ہے وہ عمران خان صاحب کے لیے کرنی ہے. باقی جو آپ نے کھمبے بٹھائے ہوئے، آئی ایم سوری آپ لوگوں نے کہا تھا وہ کھمبے ہیں، وہ جو کھمبے بٹھائے ہوئے ان کھمبوں میں تھوڑا سا تو 2 وولٹ کا کرنٹ دڑا دیں. وہ ایسے تھوڑی بیٹھے ہوئے کہ وہاں پر بیٹھے ہوئے، وہاں پر ہوتا ہے تو وہ آفریدی صاحب اور جنید اکبر صاحب دستوں گریباں ہوتے ہیں، ایک دوسرے پہ بات وہ کرتے ہیں. آپ پھر کیا میں کہوں، شیخ وقاص اکرم میں آپ کے وہ تو اسمبلی میں آتے ہی نہیں ہے. خدا جانے ایسا کون سا خوف ان کو لاحق ہے. 50 سالہ سزا کے بعد اشتہاری ہیں، کہاں آئیں گے اسمبلی میں؟ 50 سالہ سزا ہے.
50 साल सजा है तो किसी और को ये कैसी बातें कर रहे हैं? भी वो तो जो वीडियो बयान जारी करते हैं, वो कहा जाता है, जराए कहते हैं कि उसके बाद वो उस लोकेशन से भी आगे पीछे हो जाते हैं, ऐसे ही सर इसी तरह होता है। जी जी बिल्कुल बिल्कुल, माशाल्लाह जी माशाल्लाह। मैं तो जैसे यहाँ पे रहती नहीं हूँ और हमें ये तरीकेकार पता ही नहीं है। जब पकड़ना हो बताएं ना तो क्या पकड़े करें। जाते हैं। आप सियासी पार्टियां कुछ अवाम के लिए कुछ करेंगे, कुछ आपके पास कोई ऐसा पॉलिसी, कोई रोड मैप है? वो एक कुछ बता दें। सेकंड, हाँ जी, सबसे पहले तो अपने मीडिया के किरदार के बारे में बताएं कि कुछ बोले तो चलाएंगे। जी चलाएं। आप लोग तो बोले, नाम ये के ऊपर लाइव बिप चल रहा है, लगाते इसमें थे। चलाने वाली आप तो सहरा, नाम के ऊपर आपा इसमें आप तो चलाने नाम वाली के कोई ऊपर बात बिप नहीं है, लाइव लगाते चल हैं। रहा है, आप बताएं। आप तो फिर चले ठीक है, मेरी जी। तरफ से आप जो मुक्तदरा हमारी इस्टेब्लिशमेंट है उनसे रिक्वेस्ट करें कि खुदा के वास्ते अपना जो किरदार है वो आप अपने इदारे तक महदूद रखें, ना सियासत में आप टांग अड़ाएं, ना सियासत में आए। आप जो सियासतदान है उनको आप सियासत करने इक़्तिदार दें। तो आपको किसी चाहिए होता है वजीर ना, आजम को, इक़्तिदार तो फिर आप लोगों को किसी चाहिए होता वजीर है। आजम को, ओ भाई खुदा का नाम माने, किसी वजीर आजम को मुद्दत पूरी नहीं करने दी। जो केसेस बने हुए हैं, कहाँ तो एक शख्स को जब पकड़ना होता है तो पकड़ लेते हैं, निकालना होता है तो 50 रुपए के स्टाम्प पेपर पे निकाल लेते हैं, जब वापस आप बुलाना होता है तो आप अदालतें बताइए जरा, उठाकर ये जो आप सारा अदालतें सारा उठाकर बानो आप जो वहां बात पर कह रही भेज हैं, आप देते हैं एग्री करते हैं एयरपोर्ट पे। इससे? देखें, यहाँ पे ये रिवाज चल चुका है कि जो काम करता है वो ये कहना शुरू कर देती हैं पार्टीज जो अपोजिशन में बैठी होती हैं, उनकी जिंदगी में ये लफ्ज लाजमी आता है जी, वो जो एस्टेब्लिशमेंट है उससे बाज आ जाए, उसको सलाम ना करें, उसकी जूती पॉलिश ना करें। तो जूती पॉलिश का जो रवाज है ना, ये अगर मेरे से पूछना चाहते हैं तो ये 1947 से शुरू हुआ है, इस पे कोई कंट्रोल नहीं हो सकता। लिहाजा जो भी काम करना है पाकिस्तान की बेहतरी के लिए, हम सब पार्टीज के तमाम सरबराहान को ये सर जोड़ के बैठने की जरूरत है, और ये अगर जब तक नहीं करेंगे ये इसी तरह सिलसिला चलता रहेगा। अब पाकिस्तान की सालमियत और उसकी खुशहाली के लिए अगर आप आगे बढ़ना चाहते हैं तो फिर आपको फौज के साथ, पाक फौज के साथ मिलकर ही काम करना पड़ेगा। अगर आप उनके साथ नहीं मिलेंगे तो फिर आपको रोका भी जा सकता है। लेकिन मैं आपको ये फॉर्मूला कहना चाहता हूं कि आप हो, रियासत हो, फौज हो या पुलिस हो या अदलिया हो, ये तमाम के तमाम इदारे रियासत के साथ चलेंगे तो तभी काम होता है। तो पाक फौज का किरदार कोई छोटा किरदार नहीं है। अगर हम कहें जी उसकी फौज की जूतियां पॉलिश करते हैं, ये लोग जूतियों के नीचे बैठ जाते हैं, ये बूट पॉलिश लेके बैठ जाते हैं, इस तरह के मुहावरे, इस तरह की बातें करना ये आपको जेब नहीं देती। या तो आप बता दें कि जो आपके कायदीन है, आपकी पार्टी के जो सरबराहान हैं, वो किस तरीके से चलते हैं। लेकिन बूट पॉलिश करना ये और बात है, किसी के साथ कमिटमेंट करके कि पाकिस्तान की सलामती कैसे होगी, पाकिस्तान के अंदर आगे तरक्की कैसे होगी, ये और बात है। ये बूट पॉलिश वाली बात नहीं होती। ये एक ज़हीन वजीर आजम के ज़हन को अप्रिशिएट करना चाहिए कि उस शख्स ने डूबता हुआ पाकिस्तान, जिस पाकिस्तान को ये पीटीआई की हुकूमत ने जिस लेवल पे किया था और जो कुछ उन्होंने करके दिखाया, और जो जिस तरीके से दुनिया में बदनाम हुए पाकिस्तान का परचम, उस परचम को दोबारा रंगदार बनाने के लिए, खुशहाल बनाने के लिए, चमकदार बनाने के लिए जिस तरीके से वजीर आजम पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ आज रोल अदा कर रहे हैं, आप लोगों को सैल्यूट करना चाहिए। आज पाकिस्तान की हालत देखें और उस वक्त के पाकिस्तान की हालत देखें। पीछे जितनी तरक्की हुई, एटमी पाकिस्तान बना और दूसरे तमाम काम हुए, तरक्याती कामों की तरफ देखें। लेकिन जैसे सारे काम करने के बाद जब इनकी बारी आई तो इन्होंने जो कुछ किया उस पर गौर करें, और उस पर गौर करने के बाद गिल साहब इस सारे सिनेरियो में अवाम कई नजर जब अवाम की दहलीज तक इंसाफ पहुंचता है, रोजगार पहुंचता है, कब पहुंचेगा? रोजगार कब पहुंचेगा? देखिए शहबाज साहब पहुंचेगा, शहबाज साहब ये पहुंच रहा है। कब पहुंचेगा? अगर आपने पाकिस्तान में रहते हैं हम भी, तो गलती नहीं की, गुंडागर्दी का खात्मा किया। जब ये घर घर और गली गली कूचे कूचे में एक दो चार बाजुओं वाले गन्नों वाले लोग होते थे और उन्होंने पूरी आबादी, पूरा इलाका, पूरी सोसाइटी को अपने कंट्रोल में रखा होता था ना, ये सीएम साहिबा की मेहरबानी है। गिल साहब इंसाफ की आप बात अगर इशू आ जाए डार साहब का, अगर इशू आ जाए डार साहब का तो सीसीटी भूल जाती है, सीसीटी खत्म हो जाती है।
तब तो उसके अंदर ये वो काम गिल होता साहब, है। अरे, वो आप बात- किसी बात- ने बात- सुन बात- ले। गिल साहब, गिल साहब, आप आप ये ये बात जेब सुन में ले। रख लें कि सीसीडी कोई किसी ने ये बात सुन ले, ये सीसीडी CCD वाले की ही बात सुन ले। है, या पीरा फोर्स वाले जालिम नहीं है, या ये जो तमाम बातें हो रही हैं, जालिम है, आम अवाम जालिम है, जिनके पास 2 वक्त की रोटी खाने को नहीं, वो जालिम है साहब। आवाम को इस हुकूमत गिल में साहब ही सुन तो रोजगार- लें, थोड़ा सा मौका तो दें। आवाज आ रही है जालिम मेरी? है अवाम, जिसके पास 2 वक्त की रोटी खाने को नहीं है, वो जालिम है। ये कह रहे हैं कि रजा डार केस में सीसीडी कहाँ है, जो टाउनशिप में 2 खवातीन हलाक हुई हैं, आपका भला CCD करे। कहाँ है, जिस गाजियाबाद में जो वाकया हो रहा है, क्या हो CCD गया? कहाँ है? आए दिन जो पुलिस स्टेट कर रही है, वहां पर सीसीडी कहाँ है? चल रही है। ये मैं बात बता दूं, अभी आप जेहन में रख लें कि सीसीडी वाले जो है, ये कोई किसी की जर खरीद जमात ये है नहीं है, जर खरीद तो पिक एंड चूज ना करें बंदों को मारने के लिए। उसी तरह ही काम करेंगे। एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल जो किलिंग्स हैं, करने वालों को और जानी लोगों को और दहशतगर्द लोगों को इन्होंने कैफरे ये सीसीडी डिसाइड करेगी कौन जानी है, कौन कातिल है, कौन डकैत है। अदालतें बंद कर दें। ज्यादती नहीं हुई, गाजियाबाद में जो ज्यादती हुई वो ज्यादती नहीं थी। जो थाने के अंदर आई है वो ज्यादती नहीं है। गाजियाबाद वाला केस जो है जी। वो फ्रांसिक के लिए गया है ना, जी। और जब वो आएगी रिपोर्ट उसके बाद इससे बताइए। पहले वाले केस फ्रांसिक से जाने से पहले लेकिन सीसीडी में क्यों लिए उसके थे? अंदर साबित हो जाए सही कि उस बच्ची के साथ पुलिस वाले ने ज्यादती की है, और अगर ज्यादती निकल आई तो वो शख्स जो है ना वो भी वहीं पे जाएगा। अच्छा, तो वो जो वो बता दीजिए, वो जो फॉरेनर थी जो डार्क वाले में थी, साबित हो गया। हाथ भी लगाया ना, किसी को हाथ भी लगाया, तो सीसीडी ने, अब मैं क्या कहूं, ओनर जा रहे हैं तो पिस्तौल चलते रहे हैं, और कहां चलते रहे आप बेहतर जानते हैं। सर, अभी हाफ भी फ्राई, वही फुल काम फ्राई है हमने कि बताया था। देखिए थोड़ा सा अदलिया जो है ना, अदलिया वो भी आप जिंदा हो रही है, वो भी बात वो कौन सी अदलिया जिंदा हो रही है भाई? बात करते हैं। कौन सी आप अदलिया लोगों ने- जिंदा हो इन रही है? लोगों ने तो हमारा सिर्फ जितना गिल ये साहब काम कर रहे हैं, अदलिया 50 रुपए के स्टाम्प पेपर पर काम करे तो जिंदा हो गई। गिल साहब, अब वो कंट्रोल में गिल साहब, इसलिए छोटी सी है एक बात कि कम से कम ये जो दूसरी जमातें हैं या मीडिया पे, सोशल मीडिया पे जो जोर शोर लगाया जा रहा है, कम से कम ये तो कंट्रोल हो, आपको इंसाफ मिलेगा। अगर उस बच्ची के साथ ज्यादती नजर आ जाती है, फोरेंसिक रिपोर्ट एक छोटा सा सवाल ले लें, वो उसी जगह पे जाएगा छोटा सा जहाँ एक पे सवाल है, सीएम की रेड लाइन क्या है, जो बार बार कहा जाता है खवातीन और बच्चे सीएम की रेड लाइन है, आए रोज कोई इंसिडेंट होता है। ये जो भी आपने टाउनशिप में 2 बच्चियां हलाक हुई, वो खवातीन थी? खवातीन नहीं थी वो, खवातीन थी। तो फिर हलाक हो गई, उसका क्या किया आप लोगों ने? देखिए उस पे कुछ नहीं, बात हो उसका रही भी है ना, इंतजार तो करेंगे। पता तो चले ना सर, गरीब के लिए बात होती रहेगी, आए कुछ दिनों में एक नया इंसिडेंट आएगा और वो खत्म हो जाएगा सर। की हुकूमत है, वाहिद ये सीएम की हुकूमत है कि जहां पे ना गरीब देखा जाता ना जहाँ अमीर पे 3 देखा जाता। खवातीन की ये हुक्मरानी है पूरे सूबे के ऊपर। इंसाफ जो है ना वो आप ये मिलता है। बताएं कि जो आप समझते हैं कि जो कराची में हुआ मीर रजा वाले केस में, आप समझते हैं कि ये जो टाउनशिप में भी केस है वो भी उसी नौयत का, क्योंकि उसमें भी जो रिपोर्ट्स आई उसके बाद बिल्कुल उसके अगेंस्ट नेगेटिव रिपोर्ट आ गई ना, पहले पॉजिटिव थी फिर नेगेटिव आ गई। तो जो गरीब है, जो कमजोर है, उसको इसी तरह का इंसाफ मिलेगा। ये है पाकिस्तान, एक पाकिस्तान और 2 कानून, ये तो नाइंसाफी है ना। देखिए, आप जो कराची की जिस तरह से आप बात कर रहे हैं कि आज ही उसमें सेकंड पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई है रिकॉर्ड पे, और डॉक्टर उसामा है जिन्होंने वो फर्स्ट पोस्टमार्टम रिपोर्ट की थी, उनको सिंध गवर्नमेंट ने वो उनके जो मुतलका हुकाम है उन्होंने सस्पेंड किया, और वो आज ही वो इंक्वायरी के जो उनके सामने वो पेश भी हुए हैं। और किसी के कहने पे किया होगा ना। देखिए जी, वो इस वजह से हुआ कि उसमें उसकी एग्जूमेशन हुई कब्र कुशाई के बाद, वो उस मीर रजा की दोबारा से पोस्टमार्टम रिपोर्ट जो सेकंड आई है उसमें वो तमाम की तमाम उसके बरक्स है जो डॉक्टर उसामा ने पेश की थी। उसके बाद आपको पता है कि शाहजेब खानजादा के प्रोग्राम में भी एक चीज डिस्क्लोज हुई थी, और उसके बाद जो रिएक्शन आया, अवाम का आया रिएक्शन और इदारों का आया, वो भी आपके सामने है। तो जिस तरह गवर्नमेंट का भी एक रिएक्शन जी देखें, आपके एक वजीर ने कहा कि ये होती कौन है जाके स्टेटमेंट देने वाली, देखें जी, ये होती कौन है कि सच बोलने वाली, इसका तो यही मतलब था ना। देखें, अगर किसी ने सच बोला तो आप कह रहे हैं ये होती कौन है। जहाँ अगेंस्ट द फैक्ट्स या हकायक को जाने बगैर आप कोई भी बात करते हैं, तो वो हुकूमत हो या इदारे हो, उनको मैं यही तो वही थे जो उसने बताया। मैं यही अर्ज कर रहा हूँ ना, ये देखें उनकी ये बात करने के बाद हमने, अगर आप पीपल्स पार्टी की बात करते हैं तो पीपल्स पार्टी का उसमें मदाखलत तो नहीं है, अदालती एक तरीका कार है, आप उसमें मुदाखलत तो आपने कर ली थी सर। अगर ये चीजें ऑनर मीडिया के सामने ना आती, आपने तो अपना काम तमाम कर चुके थे। आज के दिन की बात सर कर रहा हूँ कि आज कब्र कुशाई के बाद जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई, अब उस पे हम कोई उसमें कोई तो नहीं कर रहे सर। एक कानूनी तरीका कार है, कानूनी तरीका कार के बाद जो रिपोर्ट आई, पंजाब की जिस तरह से आपने बात की, जो लाहौर का इंसिडेंट है, लाहौर में वो जो 2 खवातीन की हलाकत का मामला है,
आज तक की जो रिपोर्ट है वो पोस्टमार्टम रिपोर्ट में ये है कि उन दोनों के फेफड़ों पे स्याह धब्बे हैं, उसके अलावा जिस्म पे कोई तशद्दुद का निशान नहीं। आप 10 दिन गुजरने दें, वही प्रोसेस जो सिंध में ये उसको अडॉप्ट किया गया है, उसके बाद आप देखें कि यहाँ पे क्या उसके मामलात निकलते हैं। ये अभी सीसीडी वाली जिस तरह से आप बात कर रहे थे, मंडी बहाउद्दीन और सरगोदा में एक वाकया हुआ था, फोरेंसिक रिपोर्ट बाद में आई और वो वालिद पे एलिगेशन था और वो फोरेंसिक रिपोर्ट नेगेटिव आई। नेगेटिव आने के बाद हुआ क्या कि उससे पहले ही वालिद साहब जो हैं वो जो थे उसमें जो अलेज्ड अक्यूज्ड थे वो फुल फ्राई हो चुके हुए थे। उसके बाद पता चला कि जी ये बेगुनाह शख्स है। तो हम ये कब तक इंतजार करते रहेंगे? जिस तरह से आपने इस चीज को पॉइंट आउट किया है कि ये दोहरा मेयार हमने कब तक रखना है कि एक जब डार्क केस हो, यहाँ पे आप बाकायदा एक प्रोग्राम, और वो इसी केस पे हुआ था बाकायदा, और मेरा उसमें भी ये पॉइंट ऑफ व्यू था कि जब डार्क केस सामने आता है तो पंजाब गवर्नमेंट अपनी पॉलिसी चेंज कर लेती है। जब एक मंडी बहाउद्दीन का मोहम्मद बूटा सामने आता है तो उसकी रिपोर्ट का भी इंतजार नहीं किया जाता और उसे फुल फ्राई कर दिया जाता है। इन्हीं चीजों को इख्तलाफात जो हम मावराए अदालत जो कत्ल है, आप देखें आर्टिकल 10A, कसाना साहब भी बैठे, या तो हम उसको डिलीट कर दें अपने कॉन्स्टिट्यूशन से। एक फेयर ट्रायल है, फेयर ट्रायल का मौका उसमें ना सिर्फ मुद्दई के लिए, वो मुल्ज़म के लिए भी है। या तो हम फेयर ट्रायल को डिलीट कर दें अपने कॉन्स्टिट्यूशन से। अगर फेयर ट्रायल हम डिलीट नहीं करते तो सीसीडी के हमें पैरामीटर्स को उन्हीं तरह से डार्क केस में भी अपनाना पड़ेगा जिस तरह से मोहम्मद बूटा पे अपनाया गया। साना साहब, आप क्या समझते हैं कि अवाम को कुछ रिलीफ मिलेगा? हम सारी बातें तो चलती रहती हैं, जो रोज के इश्यूज हैं, इंसिडेंट है, ये चलते रहते हैं। अवाम के लिए कोई पॉलिसी है आप लोगों के मेरी पास? अर्ज सुने सर, ये अवाम को रिलीफ उस वक्त मिलेगा जिस वक्त अवाम का दिया गया वोट उसके मुताबिक निकलेगा। अगर अवाम के दिए गए वोट पर आप फॉर्म 47 के जरिए कब्जा करके बैठ जाएंगे, आप जितने मर्जी नेक परहेजगार हों, जब आपकी पैदाइश जो है वो जायज नहीं है तो फिर आपसे किसी अच्छे अमल की तवक्को नहीं की जा सकती। दूसरी इसमें गुजारिश ये है कि 2018 में पीटीआई की गवर्नमेंट थी, 70 साल के टेन्योर में पीटीआई को मिले हैं 36 महीने। 36 महीनों में से भाई 2 साल निकाल दें कोरोना के, उसके बावजूद दुनिया के जो 6 अच्छे मुल्क पूरी दुनिया ने तस्लीम किए थे कोरोना पॉलिसी में, वो उनमें पाकिस्तान आपसे पूछा ही ना जाए कारकर्दगी के बारे में? बिल्कुल पूछा जाए, मैं वही उसी तरफ आने लगा हूं, बिल्कुल पूछा जाए। हम रूल ऑफ लॉ पर इस हद तक बिलीव करते हैं कि उस वक्त इमरान खान के दौर में जो हमारा सूबाई सीनियर मिनिस्टर था उसके ऊपर केसेस थे, उसने उस वक्त भी जेल भुगती, उसने उस वक्त भी केसेस का सामना किया। जहां तक ये पीटीआई के दौर में पीएमएलएन और पीपीपी के केसेस की बात है तो भाई मेरे वो केसेस हमारे बनाए हुए नहीं थे। हमारे दौर में किसान अच्छे तरीके से था, हमारे दौर में 150 रुपए के ऊपर पेट्रोल था। आज कोई बंदा ये बात बताने के लिए तैयार नहीं है कि किस तरीके से है। जो आपको लेकर आए हैं, आपकी क्या जरूरत है कि आप उनके सामने? 150 रुपए पेट्रोल लीटर था और अब 150 रुपए पेट्रोल पे लेवी और टैक्स लगा के लिया। सर ये फिर देखे ना, ये माशाल्लाह वो गिल साहब ने बजा फरमाया कि हमें 150 तक गया, लेकिन गिल साहब ने बजा फरमाया हमें बूट पालिशिया नहीं कहना चाहिए। लेकिन क्या करें, जिसको 150 रुपए आप लेवी लगा देंगे। आप बिजली के यूनिट देखें कहां पर आप लेकर चले गए हुए हैं। आप ये देखिए, आपने अभी पॉलिश की और इस तरह की बातें, तो जो भी अपोजिशन में जाता है ना, चाहे वो आप है, चाहे वो ये है, चाहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, ज्यादा करते हैं, जो अपोजिशन में जाता है उसका यही ध्यान बात है कमिटमेंट है अवाम के साथ। अगर ये बूट कमिटमेंट है अवाम के साथ, अगर कमिटमेंट बूट के साथ है, बूट पॉलिश कह लें या कौम का बाप कह लें, ये भी कहते हैं अगर कमिटमेंट का बाप होता है। अगर कमिटमेंट बूट के साथ है तो फिर फॉर्म 47 की जरूरत है। अगर पॉलिश कर ले को हमें देखिए सर, एक बात है, इलेक्शन आएगा ये बताइएगा सर बतौर पॉलिटिकल सर आप करवाएं तो सही अपना इलेक्शन, स्टेज से जाएं, हम अपना आप करवाएं तो सही। बताएंगे हमने ये किया, आपने जो किया होगा आप भी बता दें। गिल साहब आप करवाएं तो सही। आपने हमारे पास बहुत कुछ है, गिल साहब हमारे पास बहुत छोड़े ना चाहिए, हम बताएंगे, गिल साहब बताएंगे तो पब्लिक। आपने हमारा निशान छीन लिया, आपने हमारी पार्टी पर पाबंदी लगा दी, आपने हमें चमटे तक के निशान दे दिए। उसके बाद अच्छा बात जो आपकी अदालत, उसके बाद आप जो आपकी अदालत है, जो आपका कमिश्नर था उसने सब कुछ किया। जी जी, ना तो लाहौर का आरओ आपको चेंज करना पड़ गया, ना निशान पार्टी ना कोई चीज, ना आपके लीडर को अंदर किया। ये आपका लीडर अपनी करतूत की वजह से अंदर हुआ। तो देखिए कितनी बहादुरी के साथ काट रहा है, बर्गर भी मांग रहा है, कितनी बहादुरी के साथ जेल काट रहा है, बर्गर भी नहीं मांग रहा।
ان کا ستیاناش کرو گے تو وہ باز اس کا کرتوت ہے بھائی، اگر تسلیم کرتے ہیں فوج کو گل صاحب، فوج پر حملہ کریں تو ٹھیک ہوگا. نہیں وہی لوگ ہیں جو ہمیں بچاتے ہیں. گل صاحب عمران خان کے گل صاحب سن لیں، گل صاحب وہی سن لیں، لوگ ہیں جو اپنی جان کا نذرانہ دیتے ہیں. جی گل صاحب سن لیں، گل صاحب سن لیں، گل صاحب سن لیں، بے سہارا ہو جاتے ہیں. چلے ان لوگوں کو سلام کرنا چاہیے. گل صاحب آپ اپنی نے جان تلی پہ رکھ کے اس ہاتھ پہ رکھ کے آگے نکلتے ہیں. اچھا آپ ان کی بات چھوڑیں، یہ کیسے ہوگا؟ گل صاحب آپ ان کی بات چھوڑیں، ان کی بات چھوڑیں، اپنی کرتوتیں بتائیں، اپنی پارٹی کی کرتوت بتائیں. گل صاحب آپ بتائیے کہ میاں شریف فیملی کی کیا کرتوتیں ہیں. میں سر گل پنجاب گورنمنٹ کی صاحب، میں بلوچ صاحب صرف ایک منٹ میں یہ عرض کروں گا گل صاحب کی دھواں دار تقریر کے بعد کہ بھائی آپ وہ جو ہمدردانہ اور اظہار یکجہتی کر رہے ہیں، آپ اس طرح امپریشن دینا چاہتے ہیں کہ ہم غالباً اسرائیل کے رہائشی ہیں، یہ فوج ہماری فوج نہیں ہے. میری بات سنیں بھائی، بات سن لینا، اب حوصلے سے بات سن لیں، اب حوصلے سے گل صاحب بات سن لینا، گل صاحب حوصلے سے بات سن لینا، 2026 ہو گیا، گل صاحب بات سن لینا بھائی، کسی نے پاک فوج پر حملہ کیا؟ بات سن لیں، کیا جس نے سپریم کورٹ پہ حملہ کیا تھا، جس نے سپریم کورٹ پہ حملہ کیا تھا، جس نے طیارہ اغوا کروایا تھا، وہ کون تھے؟ آپ نے بھائی بات سن لینا، بات سن لینا. گل صاحب تقریر بند کریں، بات سنیں، گزارش تو سن لیں، میں اب وہ سنیں تو صحیح، اب وہ سنیں تو صحیح. سپریم کورٹ پر حملہ آپ نے کیا، طیارہ اغوا آپ نے کروایا، اس نے پاک فوج پہ حملہ کیا. اب بات سن لینا بھائی، آپ سی سی ٹی وی لے آئیے نا، آپ پاک فوج پر حملے کے سی سی ٹی وی لے آئیے. میں سر گل صاحب آپ میں سر اس ساری بحث میں سر گل صاحب کی بات سر میں گل صاحب کی بات کو سیکنڈ کروں گا، کسانہ صاحب کو بھی یہ میں سر اس میں ایڈ کرنا چاہوں گا. سر اصل بات یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نہیں سر، یہ میرے بڑے بھائی ہیں، اسٹیبلشمنٹ کی بات ہم بار بار کرتے ہیں. اصل چیز دیکھنے والی ہے کہ میں سر عرض کرتا ہوں، یہ ہسٹری میں پیچھے چلتے یا 2018 کا الیکشن دیکھیں، آپ کو یاد ہوگا محکمہ زراعت کی جیپ مشہور ہوئی تھی، اس کے بعد وہ کیا کیا کچھ ہوتا رہا. میں یہ گل صاحب کو بھی یاد ہوگا، مسلم لیگ نواز کے ہی کینڈیڈیٹ تھے جو اس وقت ان کو جماعت سے ہٹا کے انتخابی نشان ان کا جیپ ان کو الاٹ کیا گیا اور اس پہ لڑایا گیا الیکشن کہ آپ ہمارے بندے ہیں. اب اسٹیبلشمنٹ اور پاک فوج کو میں سمجھتا ہوں کہ اتنا متنازع بنانے کی ضرورت نہیں ہے. جس طرح گیل صاحب نے کہا کہ وہ پاکستانی فوج ہے، ان کی قربانی اور باقی معاملات، ہاں جی جو سیاسی مداخلت ہے اس میں تمام سیاسی جماعتوں کو اعتراض میں سمجھتا ہوں اپوزیشن میں آ کے کیوں ہوتا ہے. بالکل جب 2018 میں پاکستان تحریک انصاف حکومت میں آئی، اس وقت سر بنیاد اسٹیبلشمنٹ کو بنا کر اپوزیشن کو دیوار کے ساتھ کس نے لگایا؟ وہ ڈائلیکٹ تھا کہ جو جرنل ہوتا ہے نا وہ قوم کا باپ ہوتا ہے. سر 36 مہینے کی ہم بات کرتے ہیں، 36 مہینوں میں سے میرا خیال ہے 36 دن بھی نہیں بنتے جو پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نواز کی لیڈرشپ نے جیل سے باہر گزارے ہوں. وہ 36 کے 36 مہینے میں سمجھتا ہوں کہ ان دونوں جماعتوں کی لیڈرشپ جیل میں تھی. اب اسٹیبلشمنٹ کو جب آپ سیاسی مداخلت کی دعوت خود دیں گے ہم جماعتیں، اس کے بعد اب وہی جو بنیاد پاکستان تحریک انصاف اس ملک میں رکھ چکی ہے، تو اس کے بعد اگر ان کو فیس یہ کرنا بھی پڑ رہا ہے تو ان کو اپنا ماضی بھی دیکھنا چاہیے کہ یہ ساری کی ساری چیزوں کو ایوان میں لانے والے کون ہیں. اگر یہ مان جائے نا کہ یہ ہم سے غلطی ہوئی ہے، خدا کی قسم یہ پاک فوج ہے، یہ فوج ہمارے لیے سلامتی کا. اب ایک چیز اور ہے سر کہ یہ اس ٹینیور میں ہم دیکھیں 2018 سے عدلیہ کو یہ جھوٹا کہتے ہیں، فوج کو یہ جھوٹا کہتے ہیں، ریاست کو یہ جھوٹا کہتے ہیں، بس ہی ہمیں ہمارا بانی یا جانی یا بانی چاہیے، یا پانی یا جانی یا جانی یا پانی یا ہمارا بانی. سر اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت کی جو وجہ، بات کرو عوام کے فائدے کی بات کرو، عوام کے روزگار کی بات کرو، عوام کے لیے کیا کریں گے، اقتدار میں ہیں، ہم اقتدار میں کیا کر رہے ہیں عوام. دیکھیں آپ میں سے بتا دوں، ہم اقتدار میں ہیں، ہم پبلک کے لیے آپ ان کی نظر میں یا اپوزیشن کی نظر میں جھوٹ بول رہے ہیں، ہم نے چھوڑ دیا، ہم نے چھوڑ دیا. میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ اگر ہم غلط بات کر رہے ہیں پبلک کے تعلق سے تو اس کو سامنے لائیں. سر عوام کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ سر دیکھیں عوام کے لیے جو سہولیات پنجاب حکومت یا قومی حکومت کر رہی ہے، ہماری فیڈرل حکومت، وہ سب کے سامنے ہے، آپ دیکھ رہے ہیں. اگر اس میں کوئی کچھ بتا دیں نا تو اپوزیشن کو چاہیے کہ سر جوڑ کے بیٹھیں اور ان کو بتائیں کہ بھائی ہماری یہ ایڈوائز ہے، آپ اس پہ بھی کنٹرول کر لیں. آپ اس پہ یہ نہیں ہے میں نہ مانوں.
کبھی بھی انہوں نے دیکھا اپوزیشن کا مسئلہ ہوتا ہے کہ اپوزیشن اپنے بینچوں پہ بیٹھ تو ہم نے سارا سے لے کے چوبیس تک باہر سے لگایا ہوا ہے، اور ہم نے انہوں نے اپنا عوام موبائل کے لیے پہ بیٹھ کے نہ ہم کوئی یہ جانچ یہ بولنے بھی جی صاحب میری عرض سنیں، انہوں نے عوام کے لیے کام کرنا ہے جن کا وزیر خزانہ امپورٹڈ، انہوں نے عوام کے لیے کام کرنا ہے جن کا وزیر داخلہ امپورٹڈ، انہوں نے کام کرنا ہے جن کا وزیر قانون امپورٹڈ. سر بتائیں کون سا الیکشن لڑ کے آئے ہیں؟ بتائیں نا کون سا الیکشن لڑ کے آئے ہیں بھائی؟ کون سا الیکشن لڑا ہے؟ گل صاحب الیکشن کون سا لڑا ہے یہ بتائیے نا، کون سے حلقے میں گئے ہیں؟ ان کے وزیر قانون، وزیر خزانہ، پاکستان تحریک انصاف کی جو بتائیں تو صحیح. فیڈرل کیبنٹ اس میں سے کون سا بندہ ہے جو پاکستان میں آ جائے؟ سر میں یہ عرض کر رہا ہوں آج دور وفاقی حکومت، آج وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت پی ٹی آئی کی نہیں کیبنٹ باہر ہے. آج اس وقت پی ٹی آئی جس طریقے سے جیلیں کاٹ رہی ہے. جو آپ دونوں شہزاد اکبر سر پی ٹی آئی کو چلا رہا تھا نا، کہاں بیٹھا ہے؟ سر میری بات سنیں، شہزاد اکبر پی ٹی آئی کو چلا رہا تھا یا نہیں چلا رہا تھا، آج کی بات کریں نا، آج کون چلا رہا ہے، آج کس جگہ پہ ہے؟ چلیں وہ بھائی بات سن لیں نا، گل صاحب بات سن لیں. گزارش یہ ہے میں ایسے پھینٹوں گا، یہ تو چوک میں بھاٹی چوک میں آپ نے جس کو بھاٹی چوک میں لے کر آنا تھا، میں واپس جانا چاہتا ہوں. گل صاحب جس نے بھاٹی چوک میں آپ نے گھسیٹنا تھا، آپ نے گلے میں پٹے ڈال کے لوگوں کو گھسیٹنا تھا، آپ نے جہازوں سے لوگوں کی تصویریں بکوائی ہوئی ہیں. ہم کسی کو نہیں روکتے، ہم کسی کو نہیں بلاتے، ہمارا کوئی بندہ کیونکہ انہوں نے عوام میں جانا ہی نہیں ہے، انہوں نے فارم 47 کے ذریعے آنا ہے، انہیں پرواہ کوئی نہیں ہے، انہیں کیا ضرورت ہے؟ انہیں صرف فارم 47 چاہیے، فارم 47 کے ذریعے آئے. لیکن 3 خواتین کی حکومت صوبہ پنجاب میں چل رہی ہے، ان کے خزانے بھر جائیں، عوام جائے بھاڑ میں. پاکستان کی سلامتی کی بات کرتا اور خوشحالی کی بات کرتا. جس طرح دیکھیں یہ کہتے ہیں کہ 50 روپے پہ نواز شریف صاحب باہر گئے، وہ ان کی غلطی تھی، ان کی حکومت تھی، انہوں نے کیوں بھیجا؟ اور ان کی جب گیا تھا تو پھر آپ لوگوں نے کیوں جانے دیا؟ آپ لوگوں نے کہا چلو ٹھیک ہے یہاں سے ہماری جان تو بننے سے پہلے چلا گیا، وہ چلا گیا، پتہ نہیں چلا اس کا. ان کو پتہ ہی نہیں چلا، اصل میں انہوں نے اپنی منجی کے نیچے جھاڑو بھی پھیرنا ہوتا ہے لیکن انہیں پتہ نہیں چلتا. دبایا جائے گا. یہ دیکھیں جن کے ساتھ انہوں نے پنگا لیا نا، وہ پنگا بہت مہنگا ان کو پڑا ہوا ہے، تو ہم تو قیمت ادا کر رہے ہیں اور آگے بھی کرنے کے لیے تیار ہیں. ہمارے ساتھ ان کی کوئی لڑائی نہیں. ہم نے نہ برگر مانگا ہے نہ ہم نے کوئی اور چیز مانگی ہے. بندہ انسیڈنٹ ہوا ہے، وہ بندہ بھی پاکستان تحریک انصاف کا کہ میں رہتا بھی رہا ہے اور ان کے جو سینئر رہنما ہیں اس کے ساتھ اس کے تعلقات بھی ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ 27 ستمبر کو بھی کچھ اسی طرح کرنے والے؟ جب بھی یہ حملہ کرتے ہیں، یہ باہر سے لوگوں کو بلاتے ہیں، وہ حملہ کر کے پیچھے جا کے چھپ جاتے ہیں. یہ کبھی میں آپ کو 9 مئی والا جو واقعہ ہے، میں 62 سال میری عمر ہو چکی ہے. جی لگتے نہیں آپ وہ نہیں لگتا تو میری اپنی مرضی ہے یا خدا دی مرضی ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ اس عمر کے دوران میرا تقریباً 39 ایئرز کا تجربہ ہے پولیٹیکل لائف میں. میں نے 87 میں 1987 میں نے پہلا کونسلر کا الیکشن لڑا تھا جہاں پہ میں الیکٹ ہوا تھا اپنی کمیونٹی سے ووٹ لے کے. آپ یقین کریں وہاں سے جب مجھے ہوش آئی تھی، جب میں پولیٹیکل ورکر بنا، جب پی ایم ایل این کے پلیٹ فارم سے میں نے ایک پولیٹیکل ورکر کی حیثیت سے جانا پہچانا گیا، آپ یقین کریں اس وقت سے لے کر آج تک میں نے کسی کو نہیں دیکھا کہ اس طریقے سے حملے کرنا، اس طریقے سے ڈانس کرنا. ڈانس والی روایت جو جلسوں میں ڈالی ہے وہ کس نے ڈالی ہے؟ ٹھمکے والی ڈانس والی روایت جو ڈالی ہے وہ کس نے ڈالی ہے؟ پیپلز پارٹی کام کرتی تھی، ہم ان کو ضرور برا کہتے تھے، وہ ہمیں برا کہتے تھے، تصویریں بھیجواتے تھے جہازوں سے. میں یہ نہیں کہتا کہ ہم نے کہا، ہم دیکھیں الیکشن والے دن یا الیکشن کمپین کے دوران پی ایم ایل این اپنے سٹیج پر ان کو برا کہتی تھی، ان کی تمام غلطیاں پبلک کے سامنے لاتی تھی. اور وہ جب الیکشن ہوتا تھا پیپلز پارٹی والے میری قیادت تو میری پارٹی اور میرے لوگوں کے خلاف ہمیشہ وہ اپنی ہر چیز ہر بار استعمال کرتے تھے. لیکن الیکشن ہو جانے کے بعد پھر وہ بیٹھ کے اپنی اپوزیشن کا رول ادا کرنا تھا وہ کرتے تھے. ہم نے اپوزیشن کا رول ادا کیا. بے نظیر بھٹو کی حکومت اوپر تھی، ادھر شہباز شریف کی حکومت تھی. اب یقین کریں، آپ کو پتا ہے کہ بجلی کا جب ریٹ تھوڑا سا بڑھا تھا تو کیا ہوا تھا؟ انہوں نے پکڑا سارا کچھ، اپنا وزیر اعلیٰ نے سی ایم صاحب نے اپنی ساری وزارت اعلیٰ کو چھوڑا اور جا کے منٹو پارک یعنی کہ یادگار وہاں پہ بیٹھ کے کیمپ لگا لیا. ہم بھی ساتھ تھے اور ہم نے احتجاج کیا. وہ پھر بل کیسے واپس پھر اپنا حصہ لیا اور چپ کر گئے. آئی پی پیز ہم لے کر آئے ہیں، آئی پی پیز ہم لے کر آئے ہیں. یہ جو لوگ ہیں سپریم کورٹ پر حملہ ہم نے کیا تھا. جسٹس سجاد علی شاہ سے آپ پوچھ لیجیے جا کے چوری کیوں لیتے ہیں، پھر یہ جا کے کمٹمنٹ کیوں کرتے ہیں؟
یہ ہمارا گریبان ہم نے کیوں کون نہیں سی پکڑتے؟ کمٹمنٹ اور کی ہے؟ پکڑے آپ ہم جا نے کر کمٹمنٹ اسمبلی کی میں۔ ہوتی، آپ اور ہم نے کمٹمنٹ کی ہوتی، ہم نے کمٹمنٹ کی ہوتی تو اٹک جیل اور اڈیالہ جیل کے در و دیوار نہ بتا رہے ہوتے۔ یہ ہم نے برگر نہیں مانگے، ہم نے برگر نہیں یہ کیوں مانگے۔ نہیں پکڑتے؟ اس لیے نہیں پکڑتے، اس لیے نہیں پکڑتے کہ چوری لیتے ہیں، کمرے میں بیٹھ کر پکڑ چوری لیا لیتے انہوں نے، ہیں اور بعد آ کر CCTV ان کے پاس ہے، ادارے ان کے کبھی پاس کوئی بات نہیں کرتے، نہ تو یہ پیپلز پارٹی کو اچھا سمجھتے ہیں، نہ یہ عوام کی بات ہی نہیں کرتے۔ اگر عوام کی بات کرتے ہو تو ہم بھی دیکھیں کہ یار یہ بات انہوں نے غلط نہیں کی، یہ ٹھیک ہے۔ عوام نے بتا دیا 8 فروری 2024 کو کہ عوام کا نمائندہ کون ہے۔ فروری کو بھی نہیں نکلنا، آپ کا نہ تو 8 فروری کو نکلنا، نہ ہی 35 فروری کو نکلنا ہے۔ جی سر، پنڈی والے انسیڈنٹ میں سر اسی پہ بات کرنے لگا ہوں۔ محمد حسین اس شخص کا نام ہے، اور آپ نے جس طرح سے بات کی کہ ان کا پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جو تعلق ہے، یہ میں نہیں کہہ رہا، یا پاکستان مسلم لیگ نواز نہیں کہہ رہی، شفیع جان جو ان کے کے پی کے سے ہیں، انہوں نے اس کی تصدیق کی ہے اور انہوں نے ان کو اون کیا، جبکہ سلمان اکرم راجہ صاحب نے ڈس آن کیا ہے۔ یہ پارٹی کے اندرونی معاملات ہے، میں اس پہ بات نہیں کرنا چاہتا، لیکن تحریک انصاف اور ان کے وہ جو محمد حسین شخص ہے، اس کے یا تو ہوتا نا جی کہ اس کی کریڈیبلٹی پہ ہوتا کہ جی یہ پاکستان تحریک انصاف کا ورکر نہیں تھا، اور ہم اس کو بالکل بھی اس کا جو بیک گراؤنڈ ہے وہ سارا میڈیا پہ آ جا چکا ہے۔ والوں نے کہا کہ یہ ہمارا کوئی بندہ اب ہی اس نہیں میں سر سی سی ٹی وی فوٹیجز ہیں، میں وہ زیادہ بات نہیں اس پہ کروں گا۔ ہمارے بہت سینئر ہیں ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ، میں نے ان کی فوٹو دیکھی، وہ اپنے وہ ویگو ڈالے کی چھت پہ کھڑے ہو کے، اور جو کچھ کہہ رہے میں نہیں اس کو دہرانا چاہتا۔ آرڈر کر رہی ہے، آرڈر نہیں کر رہی، لوگوں کو روک رہی ہے۔ آپ لائن سی سی ٹی وی، آپ سی سی ٹی وی لائن، آپ سی سی ٹی وی لائن، پھر اس کے بعد آپ بتائیں۔ اور کینٹ میں بھی جا کے آپ جناح ہاؤس کے سامنے آپ کو احتجاج کی جگہ ملی ہے، پورا لاہور دیکھیں میری عرض سنیں، عوام تھی تو پھر آپ کہیں آپ نہ جائیں، پورا لاہور چھوڑ کے آپ اس کو ٹارگٹ کرتے ہیں۔ سر وہ کون سا ہمارا جو ہے نا نو گو ایریا تھا، ہمارے ہی ٹیکسوں سے بنی ہوئی ہمارے ٹیکسوں سے بنی ہوئی سڑکیں۔ اب میری بات سن لیجیے، اچھا میری بات سن لیجیے بھائی، بات سن لیجیے۔ فوجی گل صاحب بڑی پیاری بات کی، گل صاحب نے بڑی پیاری بات کی ہے کہ جہاں پر فوجی تنصیبات، ٹھیک ہے، فوجی تنصیبات کی ڈیفینیشن سپریم کورٹ نے کہا کہ فوجی تنصیبات کی ڈیفینیشن کہاں پر ہے، وقوع ہو رہا ہے مئی 2023 میں۔ فوجی تنصیبات کی ڈیفینیشن قانون میں امینڈ کی جا رہی ہے اگست 2023 میں۔ آپ پڑھ تو لیجیے، کتاب اٹھا تو لیجیے۔ اگلی بات یہ ہے بھائی، اگلی بات 9 مئی کے پاکستان میں جتنے احتجاج ہیں، میں سر آن ایئر کہہ کے جا رہا ہوں، جتنے احتجاج ہیں وہ نکال لیں، اگر وہ فوجی تنصیبات کے سامنے نہیں تھے یا ہیڈ کوارٹرز کے سامنے نہیں تھے تو میں اس کا جواب دوں گا۔ دیکھیں گزارش یہ ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں، نہیں میری عرض سنیے، میری عرض سنیے، دیکھیے بھائی میری بات سنیے، پارٹی والوں آپ بتا دو بھائی جان آپ کی پارٹی بھی ہے، ہماری پارٹی بھی ہے، جماعت اسلامی بھی ہے، لبیک بھی ہے، یا رسول اللہ بھی ہے، یہ ساری جماعتیں ہیں۔ بیک کہاں ہے؟ آپ یہی بتا دینا کہاں ہے؟ ان سے پوچھ لیں، اچھا کیا انہوں نے، اچھا کیا انہیں کیا ثانیہ مرید کے بتا دیں، اچھا بتائیں انہیں کہ ہم ظالم لوگ ہیں، ثانیہ مرید کے بتا دیں، یہ پارٹی ختم کیوں ہوئی ہے؟ بتائیں تو صحیح ثانیہ مرید کے۔ وہ بھی اسی طرح ہی انہوں نے بھی دہشت گردی کی باتیں کی، اللہ دسو آپ کو چھوڑ دیا اور یہ اور باتیں کی طرف ترتے، یہی ہے نا باتیں، یہ صرف سسٹم جو ہے نا۔ اگر آپ چاہیے صاحب مجھے ایک موقع دیں، میں آپ کو عرض کرتا ہوں، اس نے کہا تھا، اس نے آخری بات میں یہ عرض کروں گا، اس نے کہا تھا کہ ہم اپنے عہد کے موسیٰ تو نہیں اعجاز، مگر کمال یہ کہ وقت کے جادوگروں میں رہتے ہیں۔ بھائی جان آپ جادوگر بھائی آپ لے کر آئے ہیں اللہ ناظرین، آج بھی ہم نے عوام کے لیے آسانیاں تلاش کرنے کی کوشش کی، مگر پاکستان پی پارٹی ہو، پاکستان تحریک انصاف ہو، چاہے پاکستان مسلم لیگ نون، مگر عوام کے لیے کسی کے پاس کوئی پالیسی نہیں ہے۔ عوام کے حقوق کی ترجمان ہوتی ہے اپوزیشن، اور پاکستان میں ابھی اپوزیشن نام کی کوئی چیز دکھائی نہیں دیتی۔ مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔